ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جام شروع میں خبر دیندا ہوں تو سندھ یونیورسٹی جام شروع تعلیمی سال 2020 لائے بیچلر ڈگری پروگرامز کے مختلف 57 شعبن میں داخلہ لائے پری انٹری ٹیسٹ منعقد تھی ہے جن جی پہرے مرحلے میں 2028 شاگردان سمیت مجموعی طور 5868 امیدواراں ٹیسٹ میں حصہ ورتو وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد صدیق کلوڑو پاراں نامزد کل سندھ یونیورسٹی ٹھٹو کیمپس کے پروفیسر وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر رفیق احمد میمن امتحانی عمل جو جائزو ورتو نگرانی کئی ان مختلف کیمپن پاراں کے انتظامن تے اعتماد جو اظہار کیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com